اسلامک ملک، عرب امارات کشمیریوں کے قاتل مودی پر صدقے واری کیوں؟ کشمیر میں مودی خون کی ندیاں بہا رہا ہے اور مسلم ممالک مودی کو ریڈ کارپیٹ پہ استقبال کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے مودی کو سب سے بڑا سول ایوارڈ دے دیا۔ کیا گجرات کے قصائی، کشمیر کے قاتل، مسلمانوں کے دشمن کو اس طرح عزت دینا سعودی عرب کے حکمرانوں کو زیب دیتا ہے؟ ہر پاکستانی سوال پوچھ رہا ہے۔ اے بادشاہ یثرب، بتا ذرا اس منصب کے اہل ہے کیا تو؟ بلا کر رسول اسلامی، تو لگا رہا ہے گلے تجارتی منصبی کو۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے سعودیہ کا سرکاری دورہ منسوخ کر دیا۔ صادق سنجرانی کا کہنا ہے کہ اس وقت سعودیہ کا دورہ کرنا مناسب نہیں، مسلمانوں کا قاتل سعودیہ میں ہے، تو میں کس طرح سعودیہ کا دورہ کر سکتا ہوں؟